Assalamu alaikum students. Welcome to Virtual University's class on Production and Operations Management. My name is Marif Suhail and today's concluding lecture on MRP would help us better understand the concept of materials requirement planning, manufacturing resource planning and enterprise resource planning. In our earlier discussion, we talked about the importance of materials requirement planning. We talked about the input, the processing and the output of material requirement planning. We talked about some important issues relating to the differences between independent and dependent demand. And most importantly, we were able to understand the application of independent and dependent demand with respect to the fact that the external demand would always make it possible to set up a relationship between our internal demand. Today, we'll try to cover some other important aspects of materials requirement planning, which would relate to capacity requirement planning. If you would recall, when we talked about aggregate planning, we talked about the fact that aggregate planning takes up the phase which is in between short-term planning and strategic capacity planning. So, what is the actual capacity requirement? That question was left unanswered. Today, we'll try to answer that question as well. Most importantly, after completing our lecture on materials requirement planning, we would be able to understand and set up our groundwork for our further discussions on project management, and most importantly, on scheduling and supply chain management. Dear students, hamari jo discussion ab tak mukammal ho chuki hai, wo humko is stage tak le aayi hai, that we are in a position to talk about materials requirement planning with specific reference to manufacturing resource planning and enterprise resource planning. Aur hamari isi discussion ke basis par hamari further discussion جو کہ ڈیو ہے سپلائی چین مینجمنٹ کے اوپر وہ بھی مکمل ہو جائے گی اور ہماری کوشش یہ بھی ہوگی کہ آج کی ڈسکشن کو ہم اس اسٹیج تک لے جائیں کہ ہم لین پروڈکشن اور جسٹ ان ٹائم پروڈکشن کے کانسیپٹ کو بھی دیکھ سکیں یہ ساری سیکوینشل لرننگ کے جو اسٹیپس ہیں ہمیشہ ہمیں صرف ایک ہی بات کو بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے جو آپریشنز مینجمنٹ کے کانسیپٹس ہیں دے آر سو مچ انٹرلنکڈ اینڈ دے آر سو مچ کمپیکٹ دیٹ ا سمال چینج ان ون پارٹ آف دا سسٹم کین سیریسلی افیکٹ دی افیکٹیو ورکنگ آف ادر پارٹس آف دا سسٹم اور ہماری جو ڈسکشن پروڈکشن سسٹمس کی امپروومنٹ یا فار دیٹ میٹر آپریشن سائٹ کو ڈیل کرتی ہے اس میں بھی ہماری a conscious effort shamil hoti hai that we should question the working of systems. We should question the working of systems effectiveness. Ki pata ye chala ki aapka system kaam to kar raha hai, but whether it's effective or not. To is qisam ke sawalat hamare zehen mein aane chahiye aur hame question karna chahiye. Question karna is a good thing, but at the same time the question should not cross the limits یا جو scope وہ scope جو ہم نے materials requirement planning کا scope اپنے پچھلے lecture میں define کیا تھا کہ اگر آپ نے scope proper طریقے سے identify نہیں کیا then there is a possibility that you would end up paying a heavy price in terms of losing the effectiveness of your MRP system. تو پہلی بات تو یہ کہ ہمیں آج کی discussion میں ایک زیادہ detailed definition کے ساتھ MRP کو define کرنا پڑے گا اور یہ وہ ڈیفینیشن ہوگی جو کسی ٹیکسٹ بک سے زیادہ کسی آرگنائزیشن کی افیکٹونیس کو آئیڈینٹیفائی کرے گی میننگ جو کتاب میں بات لکھی ہے وہ 100% درست ہماری ریکوائرمنٹ آپریشن مینیجر کے طور پہ ہے دیٹ وی شوڈ بی پریکٹیکل اینڈ پریگمیٹک ٹوورڈز پرووائڈنگ آنسرز ٹو آر مینیجرز ہمارے جو سینئر مینیجرز ہیں اگر وہ آگے ہمیں کوشچن کرتے ہیں تو آپ کو بھی جواب دینا اور اگر آپ سے یہ پوچھا جائے واٹ از مٹیریل ریکوائرمنٹ پلاننگ
تو مٹیریل ریکوائرمنٹ پلاننگ کو آپ نے دو ڈائمینشن میں جواب دینا ہے. دا آئیڈیا آف آنسرنگ اٹ کہ جناب اس کی یہ انپوٹس ہیں, یہ اس کی پروسیسنگ ہے, دیٹ از فائن, بٹ ٹرائی ٹو سیٹ اپ دا آئیڈیا آف پلاننگ, پروڈکشن کنٹرول اینڈ انوینٹری مینجمنٹ. اگر آپ ان تینوں ڈائمینشن کو اکٹھی شامل کر کے اپنے مینیجرس کو ڈیفائن کر سکتے ہیں مٹیریل ریکوائرمنٹ پلاننگ, تو مور اور لیس یو آر ان اے پوزیشن ٹو take care of yourself in the organization. And at the same time, your organization would accept you as an operations manager because aapke upar jo investment ki jati hai as future operations manager, wo zyada aage badhne mein aapko usi waqt fayda pahuncha sakti hai if you are able to correlate as well as set up different relationships. To hamari sabse pehli aaj ki jo assignment hai wo ye hai that we should set up a relationship between the various aspects of an organization. اگر آپ production plan کے مطابق inventory management کو link کر دیں گے تو you are in a position to talk about materials requirement planning. We are now defining materials requirement planning as materials requirement planning is a software based production planning and inventory control system used to manage manufacturing processes. More or less we are talking about the fact that we are linking various manufacturing processes. We are not talking about a single manufacturing process. We are talking about various manufacturing processes. Agar aapko yaad ho, jab aap design of work systems ki baat kar rahe the, ya aap design of facilities ki baat kar rahe the, you talked about the fact that a number of times you would position your manufacturing units in a way, chahe aap group technology ka naam le rahe jaye, ya kuch aur naam le rahe jaye. We are not going to go into that detail, but as an operations manager you should be aware of that ASL manufacturing کیا group technology کے آپ نے اپنی manufacturing کو مختلف units میں اس طرح سے divide کر دیا that you are in a position to make good use of your available resources. تو ایک manufacturing process کو دوسرے manufacturing process کے ساتھ link کرنا, اگر آپ اس concept کو ٹھیک طرح سے define کر جاتے ہیں with special reference and respect to your production planning and control as well as inventory control or inventory management, then your organization is in a position to incorporate materials requirement planning. Kyunki dekha ye gaya ki materials requirement planning ko log bahut zyada seriously lete hain, but uske bawajood most of the organizations fail to achieve the effectiveness with respect to the idea کہ جناب ان کی پروڈکٹیوٹی کم ہو گئی, پتا چلا جی ہم نے تو ابھی نیا ایم آر پی سسٹم انکارپوریٹ کیا اور ہماری جو افیکٹونیس تھی وہ نیچے چلی کے بجائے اوپر جانے کے وی ہیو اسٹارٹیڈ ایکسپیرئنسنگ لاس ان دی ایفیشنسی, لاس ان دی ورک اپ موٹیویشن. تو یہ ساری باتیں انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ آپ نے کوئی امپلیمنٹیشن میں کمی چھوڑ دی. اور امپلیمنٹیشن میں عام طور پہ جو کمی ہوتی ہے وہ دو ہوتی ہیں, ایک ہوتی ہے انریلسٹک گولس, پتا یہ چلا دیٹ یو ور سپوز ٹو ٹیک کیئر آف یور مٹیریل ریکوائرمنٹ پلاننگ سسٹم ان سے 12 منتھس ٹائم, 10 مہینے سے پلاننگ ہی ہوتی رہی, 2 مہینے میں امپلیمنٹ کر دیا آپ نے. تو اتنی کیئرلیسنیس انڈیکیٹ یہ کر رہی ہے دیٹ آپ کی جو آرگنائزیشن تھی اس نے سیریسلی ایم آر پی کو ٹیک اپ نہیں کیا. اور یہی مور اور لیس پرابلمس آپ دیکھیں گے کہ آرگنائزیشن ریپیٹ کرتی ہیں ایون ایف دے آر امپلیمنٹنگ مینوفیکچرنگ ریسورس پلاننگ وچ از آفن ریفرڈ ایز ایم آر پی ٹو اور انٹرپرائز ریسورس پلاننگ وچ از ریفرڈ ٹو ایز ای آر پی. تو یہ چیزیں آپ کو پراپر طریقے سے پتا ہونی چاہیے. تو آئی وڈ سجیسٹ دیٹ یو شوڈ آلسو پے اٹینشن ٹو دا 3 سائملٹینئس آبجیکٹو جو کہ ایک ایم آر پی سسٹم کو اچیو کرنا پڑتے ہیں. میک نوٹ آف دا فالوئنگ. نمبر 1, یو شوڈ انشور دیٹ دا مٹیریلز اینڈ دا پروڈکٹس آر اویلیبل فار پروڈکشن ایز ویل ایز ڈیلیوری ٹو دا کسٹمرس. اگر یہ آپ چیزیں انشور کر لیں گے تو مور اور لیس آپ ایم آر پی کے ایک امپورٹینٹ آبجیکٹو کو میٹ کر لیں گے. دا سیکنڈ پوائنٹ دیٹ آئی وڈ لائک ٹو شیئر ود یو از دیٹ you should be able to maintain the lowest possible level of inventory. Our lowest level of
انوینٹری جو ہے وہ آپ کی ڈیسیجن نہیں ہوگی, دیٹ وڈ انکارپوریٹ ا کنسنسس ڈیسیجن بٹوین یور آرگنائزیشنز آپریشن سائڈ, مارکیٹنگ سائڈ اینڈ ڈیزائن سائڈ یا پلاننگ سائڈ. یہ چیزیں آپ کو پتا ہونے چاہیے. دا تھرڈ پوائنٹ آئی وڈ لائک ٹو شیئر ود یو از پلان مینوفیکچرنگ ایکٹیویٹیز, ڈیلیوری اسکیڈولس اینڈ پرچیزنگ ایکٹیویٹیز. اگر آپ نے مینوفیکچرنگ ایکٹیویٹیز کی پلاننگ اس طرح سے کی کہ آپ نے اس میں پرچیزنگ ایکٹیویٹیز اور ڈیلیورنگ ایکٹیویٹیز کو بھی شامل کر لیا, تو مور اور لیس یو آر میکنگ یوز آف دا کانسپٹ آف سپلائی چین. اور سپلائی چین ہمیں پہلے ہی معلوم ہے دیٹ اٹ لنکس آر سپلائی سائڈ ود دی آرگنائزیشنز پروسیسنگ اور آپریشن سائڈ ٹو دی کسٹمر سائڈ. تو یہ تین لنکس اگر آپ کے مکمل ہو جائیں تو یو ہیو این افیکٹو سپلائی چین ان پلیس. تو جناب آپ کی جب کبھی ایم آر پی کی سسٹم کی ڈیفینیشن ہونی چاہیے تو اس میں آپ نے ساری کی ساری فوکس یہ اس بات پہ رکھنا ہے دیٹ اٹ از اے سافٹ ویئر بیسڈ پروڈکشن پلاننگ اینڈ کنٹرول سسٹم ان وچ یو آر مینجنگ یور مینوفیکچرنگ پروسیسز. اور ساتھ میں آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے تین آبجیکٹیوز آپ کے یہ ہیں کہ آپ نے مٹیریلس اور پروڈکٹس کی اویلیبلٹی کو انشور کرنا ہے فار پروڈکشن اینڈ ڈیلیوری ٹو دا کسٹمرز. دوسری بات آپ نے ایک لوئسٹ پاسبل لیول آف انوینٹری کو مینٹین کرنا ہے, بٹ فار دیٹ یو نیڈ انپٹس فرام یور آپریشن ویئر ہاؤس یا مٹیریل سائڈ ایز ویل ایز دی مارکیٹنگ سائڈ. اینڈ دین موسٹ امپورٹنٹلی, بے شک آپ سائملٹینیسلی یہ تینوں آبجیکٹو حاصل کریں, بٹ دس آبجیکٹو از دا موسٹ امپورٹنٹ, دیٹ یو شوڈ پلان یور مینوفیکچرنگ ایکٹیویٹیز ان اے وے دیٹ جو پراپر کوآرڈینیشن ہے وہ آپ کی پرچیزنگ ایکٹیویٹیز اور ڈیلیوری اسکیڈولس کے درمیان اسموتھ ہو. اگر وہ اسموتھ نہیں ہوگی واٹ ول ہیپن, یو وڈ بی انیبل ٹو امپلیمنٹ اور فالو دا ایم آر پی ریکوائرمنٹس. تو یہ باتیں اب آپ کے سامنے رکھ دی گئی ہیں. اب ہم کوشش کرتے ہیں کہ کچھ اور امپورٹنٹ ٹرمز کو ڈیفائن کر کے اپنی ڈسکشن کو مزید آگے بڑھائیں. تو سب سے پہلی بات تو یہی ہے دیٹ وی شوڈ بی ایبل ٹو آئیڈینٹیفائی دی کانسیپٹس آف ایم آر پی پروسیسنگ. ان فیکٹ ان آر لاسٹ لیکچر وی ٹاکڈ اباؤٹ دیز ٹرمز اینڈ آئی ہیڈ انیشلی پلانڈ ناٹ ٹو شیئر دیئر ڈیفینیشنز, بٹ اٹ وڈ بی انفیئر ٹو اے پرسن ہو از جسٹ اسٹارٹنگ ہز کریئر ان آپریشنز مینجمنٹ کہ آپ اس کو انفارمیشن کمپلیٹلی پریزنٹ نہ کریں. تو آئی وڈ ٹرائی ٹو گو تھرو دیز ڈیفینیشنز ویری کوئکلی. آپ ان ڈیفینیشنز کو ذہن میں بٹھا لیجیے اینڈ پلیز ٹرائی ٹو ریفر ٹو دا سیم ڈیفینیشنز, چاہے آپ ایم آر پی ٹو کی بات کر رہے ہوں, سپلائی چین مینجمنٹ کی بات کر رہے ہوں, یا ای آر پی سسٹمز کی بات کر رہے ہوں. تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ یو شوڈ بی ایبل ٹو آئیڈینٹیفائی واٹ از gross requirement. Gross requirement is the total expected demand. یہ بات طے ہوگی. And since we are already talking about our components or sub-assemblies, we are referring to something which is dependent demand. یعنی اگر air conditioning unit کی آپ بات کریں یا اگر آپ automobile کی بات کریں تو automobile میں اگر میں کہتا ہوں کہ جناب 10,000 گاڑیاں مجھے سال میں بنانی ہیں تو اس کے لیے کم از کم مجھے 10,000 ہی engines چاہیے ہوں گے. سملرلی اگر آپ نے ایئر کنڈیشننگ یونٹ کی بات کی تو آپ کے پاس ڈیپینڈنٹ ڈیمانڈ آئیڈینٹیفائی ہو جائے گی ود یور انڈیپینڈنٹ ڈیمانڈ, کہ اگر مجھے 10,000 ہی ایئر کنڈیشنرز بنانے ہیں سال کے تو یو وڈ بی ریکوائرنگ ایٹ لیسٹ 10,000 کمپریسرز, رائٹ. اندر امپورٹنٹ ڈیفینیشن وچ یو وڈ بی ریکوائرڈ ٹو انڈرسٹینڈ از شیڈیولڈ ریسیپٹس. شیڈیولڈ ریسیپٹس اور اسکیڈیولڈ ریسیپٹس آر ڈیفائنڈ ایز دا اوپن آرڈرز scheduled or scheduled to arrive at your workplace. Our workplace aapki is particular discussion mein manufacturing site hi hogi, even though we can take it up with the services side as well. In fact, we'll try to cover briefly MRP in services side as well today. So whenever we are talking about scheduled ya scheduled receipts, hamare paas yahi concept aana chahiye that we are talking about those open orders which we are going to receive at our end as per schedule. There is another important concept which is known as planned on-hand inventory ya sirf planned on-hand, and we can define planned on-hand inventory as expected inventory on-hand at the beginning of each period.
اس میں کوئی چیز آپ کو اگر کلیئر نہیں ہو رہی تو پلیز گو بیک ٹو دا کانسپٹ وچ وی کور ڈیورنگ آر انوینٹری مینجمنٹ ڈسکشن بٹ دس از کوائٹ سیلف ایکسپلینیٹری دیر آر سم ادر امپورٹنٹ ٹرمس ان کا بھی ہمیں پتا ہونا چاہیے وچ انکلوڈس نیٹ ریکوائرمنٹس نیٹ ریکوائرمنٹس از دی ایکچوئل اماؤنٹ نیڈیڈ ان ایچ ٹائم پیریڈ یعنی آپ کی جو گراس ریکوائرمنٹ ہے اور جو نیٹ ریکوائرمنٹ اس میں کچھ فرق ہے There is a solved example included in your handout which tries to explain this concept in detail. آپ کوشش کیجیے گا step by step اس کو فالو کر کے اس کانسپٹ کو کلیئرلی ڈیفرینشیٹ کر لیجیے بٹوین گراس ریکوائرمنٹس اینڈ نیٹ ریکوائرمنٹس Another important concept which is required during MIP processing is the concept of planned order receipts. We talked about it in our last lecture. It is the quantity expected to receive or to be received at the beginning of each time period. Yani, kisi bhi time period ke agaaz pe jo aapko ek scheduled ya scheduled ya planned quantity receive karni hai, usko aap planned order receipt ka naam dete the. Isme jo cheez aapko yaad rakhni hai, wo ye hai that it is always offsetted by the lead time. Similarly, there is another important terminology and concept which is known as the planned order releases. دیکھیے ایک طرف آپ ریسیو کر رہے ہیں وہ بھی پلانڈ ایکٹیویٹی ایک طرف آپ اپنی پروڈکٹ یا سروسز ریلیز کر رہے ہیں دیٹ شوڈ آلسو بی پلانڈ پلانڈ آرڈر ریلیز از ڈیفائنڈ ایز دا پلانڈ اماؤنٹ ٹو آرڈر ان ایچ ٹائم پیریڈ اس کے ساتھ ساتھ آپ کے سسٹم کو چونکہ ہم نے لنک کیا تھا بٹوین اگر آپ کو یاد ہو اس ڈائگرام کو پلیز ریفر اگین ٹو دیٹ ڈائگرام جس میں ہم نے ان پٹس ایم آر پی پروسیسنگ اور ایم آر پی آؤٹ پٹس کو لنک کیا تھا انوینٹری ٹرانزیکشنز کو انوینٹری ریکڈز کے ساتھ اینڈ وی سیٹ دیٹ دس الاؤز اس ٹو فارم این امپورٹنٹ انفارمیشن سسٹم اینڈ دیٹ انفارمیشن سسٹم از ایکچولی ڈرائیونگ آر ایم آر پی سسٹم تو بات صرف اتنی سی ہے کہ جب آپ نے اپنے سسٹم کو لنک کیا اور اس کے پراپر لنکس کو آئیڈینٹیفائی کیا تو دیر از اے نیڈ ٹو اپ ڈیٹ دا سسٹم اینڈ یو کین اپ ڈیٹ یور ایم آر پی سسٹم ان ٹو ویز دا فرسٹ ون از دا ریجنریٹو سسٹم دا سیکنڈ ون از دا نیٹ چینج سسٹم جو آپ کے سامنے ریجنریٹو سسٹم کی ایگزامپلس آئیں گی اس میں آپ کی جو ایم آر پی ریکڈس ہیں وہ پیریوڈیکلی اپ ڈیٹ ہوتے ہیں انفیکٹ ایم آر پی سسٹم جب انیشلی انٹروڈیوس کرایا گیا تھا اٹ واز فوکسنگ پرائمرلی آن ریجنریٹو سسٹمز بٹ ود دا پیسج آف ٹائم اٹ واز آئیڈینٹیفائیڈ دیٹ دی ایم آر پی سسٹم از لوزنگ اٹس یوٹیلیٹی اور اس کی اپلیکیشن بہت زیادہ حد تک کم ہو جاتی ہے جب آپ کو خود ہی بیٹھ کر اس کے ریکارڈس کو مینٹین کرنا پڑے We are talking about those days when the computer systems were using punch card system ya koi aisa input ka system jisme labor bahut zyada involved hoti thi but with the passage of time the concept of net change system was introduced now the net change system updates MRP or you can say that your materials requirement planning system records کنٹینیوسلی یعنی اگر ایک ایگزامپل آپ کے سامنے وہ بار کوڈ اور اسکینر کی رکھی گئی آپ اسی ایگزامپل کو ریفر کر لیجیے اگر آپ سپر مارکیٹ میں اپنے ایک آئل میں نمبر آف موبائل فونس کا ٹریک رکھنا چاہتے ہیں تو ہر موبائل فون کے پیچھے ایک آپ نے بار کوڈ اسٹیکر لگا دیا وہ بار کوڈ اسٹیکر یا ٹیگ جب آپ کا سیل فون کوئی کسٹمر صاحب خریدتے ہیں تو آپ کے اسکینر کے ذریعے ایک ٹریگر کرے گا ریکوائرمنٹ کو کہ جناب ویئر ہاؤس کو انفارم کر دیجئے کہ ایک کوانٹیٹی ہماری ڈسپلے سینٹر سے سولڈ آؤٹ ہو گئی تو اگر ہمارے پاس پہلے 10 یونٹس اویلیبل تھے اس پرٹیکولر برانڈ آف سیل فون کے اب اس کی کوانٹیٹی ہو گئی 9 اور ہمارے پاس سسٹم کی سٹیبل ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ ہر روز دن کے آغاز میں 10 فون موجود ہونے چاہیے کیونکہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہم لوگوں کی
ڈیلی کی سیل اس پرٹیکولر ماڈل کی تقریباً 9 یا 10 سیل فونز کی. ویسے تو عام طور پر اگر یہ سچویشن ہو کہ آپ کے 10 سیل فونز بک جاتے ہیں تو یو شوڈ ہیو این ایڈیشنل اماؤنٹ, یو شوڈ بی ہیونگ ا لیول آف 15 سیل فونز ان یور کنٹینر اور ان یور ڈسپلے ونڈو. تو یہ باتیں ہیں جو آئیڈینٹیفائی کر رہی ہیں کہ ہماری ایم آر پی کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ بھی ایوالو ہوئی سسٹم کے ساتھ, انہیں نے بھی اپنے آپ کو ایوالو کیا. اور کہاں پہلے ہم صرف ری جنریٹو سسٹم کی بات کرتے تھے, اب ہم نیٹ چینج سسٹم کی بات کرتے ہیں. اینڈ نیٹ چینج سسٹم از مور اور لیس میکنگ یوز آف دا کانسپٹ آف انوینٹری ٹرانزیکشنز, اپ ڈیٹنگ دی انوینٹری ریکارڈز. اور انوینٹری ریکارڈز کی اپڈیشن ہی آپ کے ٹرانسپورٹیشن کو برنگ ان کرتی ہیں. ٹرانسپورٹیشن کانسیپٹ آپ کو یاد ہوگا, ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں. اٹ از دی موومنٹ آف گڈس فرام دی پروڈکشن سائٹ ٹو ویئر ہاؤس اور فرام دا ویئر ہاؤس ٹو یور ریٹیل سائٹس اور ٹو یور ریٹیل شاپس. تو یہ چیزیں آپ کے ذہن میں دوبارہ میں بٹھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ایچ اینڈ ایوری اسٹیپ ان یور important field of production operation management is interlinked. Now, there is another important concept. جب ہم نے ایم آر پی آؤٹ پٹس کی بات کی تھی تو ہم نے پلانڈ آرڈرس کا بھی ذکر کیا تھا, ہم نے آرڈر ریلیز کا بھی بات کیا تھا, ہم نے چینجز کی بھی بات کی تھی. پلانڈ آرڈرس آر دوز اسکیڈ آرڈرس دیٹ انڈیکیٹ دی اماؤنٹ اینڈ ٹائمنگ آف فیوچر آرڈرس. یہ بہت امپورٹینٹ چیز ہے. اگر آپ فیوچر آرڈرس کی بھی ٹائمنگ کو نہیں کنٹرول کر رہے دین یو آر ایکچولی پلئنگ ود دا فیوچر آف یور آرگنائزیشن. سو موسٹ آف دی آرگنائزیشن ایون اف دے آر لیکنگ بہائنڈ کہ جناب پاسٹ میں ہم سے کوئی غلطی ہو گئی یا ہم سے ایک ویکنیس سسٹم میں انکارپوریٹ ہو گئی ہے, اس کو وہ کافی حد تک اس اسٹیج میں آ کر کور کر لیتے ہیں. دیر از اندر امپورٹنٹ کانسیپٹ آف آرڈر ریلیز, اور آرڈر ریلیز جو ہیں ان کی بھی ڈیفینیشن آپ کے سامنے رکھی جا رہی ہے. دیٹ It is the authorization for the execution of planned orders. اب آپ کہیں گے کہ جناب ہمیں مینوئل سسٹم میں تو سمجھ آتی ہے کہ میں نے اگر کوئی کام کرنا ہے میرے مینیجر صاحب آئے انہیں نے مجھے آتھورائز کر دیا. بٹ پلیز ریفر ٹو دا انفارمیشن یو آلریڈی ہیو ان یور ڈیلی ڈے ٹو ڈے روٹین لائف ریلیٹنگ ٹو کمپیوٹرس. اگر آپ کسی ایک ایسی ویب سائٹ پر جاتے ہیں جہاں پر انفارمیشن کے لیے آپ سے پیسے مانگے جاتے ہیں, یو وڈ ناٹ بی الاؤڈ to access that information free of charge. In fact, وہ آپ سے کہیں گے کہ جناب پہلے آپ membership بنائیے, membership بنانے کے بعد ہی ہم آپ کو authorize کریں گے. The same concept comes to you in MRP computer systems. اگر میں نے کوئی order release کرنا ہے تو مجھے اس order release کرنے کے لیے proper authorization چاہیے. If I do not have the proper authorization, my supervisor or my manager جو مجھ سے senior ہوں گے chain of command میں, ان کے پاس یہ authority available ہوگی. اور میری ریکویسٹ جو ہوگی کہ جناب مجھے یہ آرڈر ریلیز کرنا ہے, اس کو آتھرائز میرے مینیجر صاحب کریں گے. تو یہ بھی ایم آر پی کا ایک امپورٹنٹ ایسپیکٹ اور آؤٹ پٹ ہے. اندر امپورٹنٹ کانسیپٹ از دی کانسیپٹ آف چینج اور چینجز وچ آر ایکچولی دا ریویژنز آف ڈیو ڈیٹس اور آرڈر کوانٹیٹیز اور کینسلیشن آف آرڈرز. کیونکہ ہم ایک رننگ سسٹم کی بات کر رہے ہیں, وی آر ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ اے اسٹیٹک ڈیٹا بیس, وی آر ٹاکنگ اباؤٹ این ایور گرین ڈیٹا بیس جس میں چینجز ریکوائرمنٹس چینج ہوتی رہتی ہیں. ایسی چینجز کو بھی آپ نے اپنے سسٹم میں انکارپوریٹ کرنا ہے, ورنہ سسٹم تو آپ کی اوریجنل دی ہوئی انفارمیشن جس کو اگر آپ اپڈیٹ نہیں کر رہے یا چینج نہیں کر رہے اس کے مطابق پلان آپ کے سامنے رکھ دے گا. پتا چلا کہ کسٹمر نے اپنا آرڈر کینسل کر دیا اینڈ یو آر اسٹل میکنگ دوز آٹوموبائل اور دوز پروڈکٹس جس کی اس نے ریکوائرمنٹ ہی اپنے ختم کر دی. تو اب آپ خود دیکھ سکتے ہیں دیٹ اف یو آر ٹاکنگ اباؤٹ ایم آر پی اینڈ ایم آر پی از اے کمپیوٹر بیسڈ سسٹم, تو کمپیوٹر بیسڈ سسٹم میں آپ کی جو انفارمیشن سسٹم کی مینٹیننس ہے یا انفارمیشن سسٹم کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ رول پلے کرتی. پھر ہم نے یہ بھی بات کی کہ ایم آر پی میں کچھ ایسی رپورٹس ہوتی ہیں جن کو ہم نے سیکنڈری رپورٹس کا نام دے دیا. سیکنڈری رپورٹس میں ہم نے کہا کہ جناب ہم صرف ان رپورٹس کی بات کرتے ہیں جو پرائمری رپورٹس نہیں ہیں. اینڈ وی آلسو ٹاک اباؤٹ سم ایکسیپشن رپورٹس. دیکھیے سیکنڈری رپورٹس میں عام طور پہ اسٹیٹس کی بات کی جاتی ہے. اسٹیٹس
or secondary reports are more or less reflective of the fact that this information is more important to the internal usage or application. Primary reports ka fayda ya nuksan kya hai? It is supposed to give you an overall big picture. Ki janab ye hamari requirements thi order ki, ye humne puri ki ya ye hum puri nahi kar sakte. So it is taking into account both the internal as well as the external customer. Jabke aap jab secondary reports ki baat karenge, to you are more or less focusing on the internal customer. اور اکثر یہ بھی دیکھا گیا کہ کوئی پروسیس میں اگر تبدیلی آ گئی, جیسے چینج کا میں نے ذکر آپ سے کیا کہ ایک کسٹمر نے کہا کہ جناب مجھے اب آپ سے آٹو موبائل نہیں خریدنی, تو دیٹ کینسلیشن آرڈر وڈ بی ریفلیکٹڈ ایز این ایکسپشنل رپورٹ کہ جی یہ ایکسپشن آ گئی, پہلے ہم نے 500 گاڑیاں بنانی تھیں اس مہینے میں لیکن ایک آرڈر کینسل ہو گیا تو اب ہم صرف 499 گاڑیاں بنا رہے ہیں. تو دس وڈ بی لائک اینی تھنگ ریلیٹنگ ٹو ا چینج اور اینی تھنگ ریلیٹنگ ٹو something which was initially planned لیکن اب پلان کے مخالف آپ چل رہے ہیں. آپ سے کچھ دیر پہلے ذکر کیا گیا تھا کہ وی آر گوئنگ ٹو ٹاک اباؤٹ ایم آر پی ان سروسز. تو جب آپ سروسز سائٹ کی بات کرتے ہیں تو مٹیریل ریسورس پلاننگ کو آپ ذرا ڈفرینٹ طریقے سے ٹیک اپ کرتے ہیں. پہلی بات تو یہی ہے کہ ان پٹس اپنی جگہ پر, آپ ماسٹر پروڈکشن پلان کی جگہ آپ ماسٹر پلان کا لفظ استعمال کر لیتے ہیں یا آپ ماسٹر ریسورس پلان کا ذکر کر لیتے ہیں. اسی طرح سے بل آف مٹیریلس کو آپ بل آف ریسورسز کے نام سے یاد کر لیتے ہیں. اینڈ انوینٹری ریکارڈ کو بھی آپ انوینٹری ٹرانزیکشنز کے نام سے یاد کر لیتے ہیں, یا آپ کہتے ہیں کہ جناب وی آر ٹاکنگ اباؤٹ سم کائنڈ آف جینرک انوینٹری. بیکاز اگین اف یو کوڈ ریکال ہم نے ایک اسٹیٹمنٹ اپنے ڈسکشن میں انکارپوریٹ کیے کہ سروسز کین نیور بی انوینٹریڈ, تو یہ بات بھی آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے. تو ہم سے دو انڈسٹریز کو دیکھ رہے ہیں سروسز سائٹ پہ, ایک تو فوڈ کیٹرنگ سروس اور دوسری ہوٹل رینوویشن سے ریلیٹڈ. ہوٹل رینوویشن کی بات اس وقت سے زیادہ امپورٹنٹ ہے دیٹ اس میں ہماری جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ بڑی ریڈیلی آئیڈینٹیفائی ہو جاتی ہیں. پتا چلا آپ نے اگر ایک کسی کمرے کی وڈ پینلنگ دوبارہ کروانی ہے یا اس کی جو ایئر کنڈیشننگ کی ڈکٹ ہے وہ دوبارہ ٹھیک کروانی ہے, تو مور اور لیس یور ایکٹیویٹیز اینڈ مٹیریلس آر ایکسپلورڈ انٹو کمپوننٹس پارٹس فار کاسٹ ایسٹیمیشن ایز ویل ایز اسکیڈولنگ. اگر آپ اس کی کاسٹ ایسٹیمیشن کرنا چاہتے ہیں تو آپ انڈیویجلی ان ایکٹیویٹیز اور مٹیریلس کو آئیڈینٹیفائی کیجیے اور ان کو یہ بھی اسکیڈول کیجیے کہ جناب یہ کام اس تاریخ تک ہو جانا چاہیے, اس دن تک کمپلیٹ ہو جانا چاہیے. Similarly, if you are talking about MRP services with respect to food catering service, وہاں پر آپ کا end item کیا ہے؟ End item, of course, is the food which you are going to cater to your client or your customer. تو آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ if you are talking about MRP services in food industry, یا آپ کہہ سکتے ہیں کسی restaurant میں, تو more or less, you would have some kind of dependent demand. And that dependent demand would be for the ingredients. Like agar aap Chinese restaurant jate hain, Chinese restaurant mein aap kehte hain ki janab mujhe koi special type of soup peena hai, to us particular restaurant ko wo soup banane ke liye dependent items ki quantity maintain karne hogi. And more or less that would be the dependent demand materials jisko wo bill of materials ke zariye apni inventory mein incorporate karne ke. تو یہ پھر مٹیریلس ریکوائرمنٹ پلاننگ کی ریکوائرمنٹس کیا ہیں؟ دے آر کپل آف ریکوائرمنٹس اینڈ ویل ٹیک دیم اپ ون بائی ون. سب سے پہلی ریکوائرمنٹ, یو شوڈ ہیو اے کمپیوٹر اینڈ دیٹ کمپیوٹر شوڈ ہیو ا سافٹ ویئر وچ شوڈ بی ایبل ٹو آئیڈینٹیفائی ناٹ اونلی دا پروسیسز انوالوڈ بٹ آلسو دی ان پٹس, دی پروسیسنگ پارٹ یا ٹرانسفارمیشن پارٹ اٹ سیلف, and more importantly the output part. Output میں اگر آپ کو یاد ہو تو ہم نے primary secondary اور primary secondary reports کے علاوہ ہم لوگوں نے بات کی تھی جناب inventory transactions کی, اور ہم نے secondary reports میں کہا کہ جی planning reports بھی آ جائیں گی اس میں, آپ کی ٹرانزیکشن رپورٹس بھی آ جائیں گی, اور مختلف قسم کی ہم نے ایکسیپشن رپورٹس کا بھی ذکر کیا. جب آپ ریکوائرمنٹس آف ایم آر پی کی بات کریں گے تو آپ کو یہ یاد رکھنا ہوگا کہ جو آپ کا
ماسٹر اسکیڈول یا ماسٹر پلان ہے یا بلز آف انوینٹری ہو یا بلز آف مٹیریلز ہو یا بلز آف ریسورسز ہو یا انوینٹری ریکارڈز ہو, یہ تینوں کے تینوں ہمیشہ ایکوریٹ بھی ہونے چاہیے اور اپ ٹو ڈیٹ بھی ہونے چاہیے. اگر یہ اپنی ایکوریسی یا اپڈیشن نہیں دکھاتے تو آپ کا جو ایم آر پی ہے وہ اپنی افادیت بھی کھو بیٹھے گا اینڈ اٹ وڈ ناٹ بی ایبل ٹو فلفل اٹس بیسک ریکوائرمنٹ وچ از ٹو پرووائڈ این انٹیگریٹی ود ریسپیکٹ ٹو ڈیٹا دا ہول پروسیس اینڈ موسٹ افیکٹولی ان پٹس اور آؤٹ پٹس کی جو بھی پروسیسنگ ہے اس میں ایک پراپر انٹیگریشن آنی چاہیے. اب اسی وقت پاسبل ہے جب آپ کے پاس ڈیٹا جو ہے وہ انٹیگریٹی شو کرے, رائٹ. دیر از اندر امپورٹنٹ کانسپٹ, اور وہ امپورٹنٹ کانسپٹ یہ ہے کہ اگر ہم آپ سے بات کریں پروڈکٹ اسٹرکچر ٹری کی جو ہم پچھلے لیکچر میں ذکر کر چکے ہیں, تو یو شوڈ بی ایبل ٹو کوریلیٹ یور مٹیریل ریکوائرمنٹ ود ریسپیکٹ ٹو دی انفارمیشن پرووائڈیڈ آن دی پروڈکٹ اسٹرکچر ٹری. آپ کے سامنے ایک سلائڈ میں ایک ڈائگرام پریزنٹ کیا جا رہا ہے, دیٹ ڈائگرام از ریپرزینٹنگ دی پروڈکٹ اسٹرکچر ٹری فار این آئٹم وچ وی آر کالنگ آئٹم ایکس. اس آئٹم ایکس کے ہم نے مختلف لیول شو کیے اینڈ سنس وی آر ٹیکنگ دی ٹاپ باٹم اپروچ ہم نے آئٹم ایکس کو اٹ سیلف پلیس کر دیا لیول زیرو کے اوپر. اس کے جو سب اسمبلیز ہیں بی اور سی ان کو ہم نے لیول ون پہ شو کر دیا, اور ان آئٹمس بی اور سی کی فردر سب ڈویژن جو سب کمپوننٹس کی صورت میں ہمارے پاس اویلیبل ہے اس کو ہم نے لیول ٹو کا نام دے دیا. تو ویو گاٹ لائک تھری لیولس, لیول زیرو, لیول ون اینڈ لیول ٹو. لیول زیرو پہ ایکس آئٹم خود موجود ہے اور باقی جو ہم نے سب لیولس آئیڈینٹیفائی کیے ہیں یعنی لیول ون اور لیول ٹو اس کے کورسپونڈنگ جو سب اسمبلیز ہیں ان کے لیے ہم نے ود ان بریکٹس آئیڈینٹیفائی کیا ہے دا ریکوائرمنٹس. سو اف وی نیڈ سب اسمبلیز بی اینڈ سی ان آرڈر ٹو مینوفیکچر آئٹم ایکس, تو ہمارے پاس جو سب اسمبلی بی ہے اس کی ریکوائرمنٹ تین ہے, اور اگر آپ فردر اس کی سب ڈویژن پہ جائیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو سب اسمبلی بی بنانے کے لیے دو کمپوننٹس کی ریکوائرمنٹ ہے, کمپوننٹس ڈی اور کمپوننٹس ای. اور اس میں بھی ہم نے دیکھا کہ جو کمپوننٹ ای ہے وہ تو ایک ریکوائر کر رہا ہے کمپوننٹ بی, بٹ دی ریکوائرمنٹ فار کمپوننٹ بی از ڈیپینڈنٹ اپان تھری ڈی سب اسمبلی آئٹمس. تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم کتنی نیچے لیولس تک جا چکے ہیں, اینڈ دس آل ہیلپس اس ان آرڈر ٹو میک اے ٹیبل آف بل آف مٹیریلس. یعنی اگر آپ بل آف مٹیریلس کو ٹیبل کی شکل دینا چاہیں تو اس ڈائگرام ہی کے ذریعے آپ آئیڈینٹیفائی کر کے دے سکتے ہیں. اب ہماری جو ڈسکشن ہے وہ اس لحاظ سے بہت زیادہ امپورٹینٹ ہو گئی کہ ہم نے بات کی تھی انیشلی کہ ہم لوگوں نے کیپیسٹی پلاننگ کی بات کی اپنی ڈیزائن سائڈ آف آپریشنز مینجمنٹ, ہم نے بات کی ایگریگیٹ پلاننگ کی ان سسٹم امپروومنٹس. اور جب ہم سسٹم امپروومنٹس ہی کی بات کر رہے ہیں تو why not answer something which is even more important, that is the capacity requirements planning for a shorter time frame. کیونکہ ہم نے بات کی تھی کہ capacity planning would always encompass a time horizon which is greater than 18 months. ہم نے aggregate planning کا کہا کہ جناب اس کی time frame جو ہے وہ کم از کم 2 to 18 مہینے تک ہونی چاہیے depending upon the complexities or the number of manufacturing sites of an organization. سملرلی جب کبھی آپ بات کریں گے شارٹ رینج کیپیسٹی ریکوائرمنٹس کی تو یو وڈ آلویز بی ٹاکنگ اباؤٹ کیپیسٹی ریکوائرمنٹس پلاننگ. سو آپ کے سامنے ایک ڈیفینیشن پریزنٹ کی جا رہی ہے, کیپیسٹی ریکوائرمنٹس پلاننگ از دا پروسیس آف ڈیٹرمنگ دی شارٹ رینج کیپیسٹی ریکوائرمنٹس. اس کے لیے بھی کچھ ان پٹس ہیں اور وہ ان پٹس بھی آپ کے سامنے پریزنٹ کی جا رہی ہیں. پلیز ریفر ٹو دا سلائیڈ ان فرنٹ آف یو. The necessary inputs for capacity requirements planning include the planned order releases for material resource planning ya materials requirement planning jo bhi hum zikr kar chuke hain, the current shop load, the routing information and the job times. More or less ye jo aapke samne shop load ki baat ki ja rahi hai, routing information ki baat ki ja rahi hai, jo job times ka zikr kiya ja raha hai, ye hamari requirement پوری ہوگی جب ہم ڈسکس کریں گے اپنی اسکیڈولنگ کی ڈسکشن.
یا جب ہم لیکچر اپنا کنڈکٹ کریں گے اسکیچولنگ کا. فار دا ٹائم بینگ آپ صرف یہ سمجھ لیجیے کہ آپ کے لیے کچھ ریکوائرمنٹس لے ڈاؤن کر دی گئی ہیں فار کیپیسٹی ریکوائرمنٹس پلاننگ وچ انکلوڈ یور پلانڈ آرڈر ریلیزز فار ایم آر پی دا کرنٹ شاپ لوڈ دی راؤٹنگ انفارمیشن یعنی کون سی مشین سے آپ کا ورک جو ہے نکل کے کس مشین کی طرف جائے گا اینڈ دی نمبر آف ٹائمس اور نمبر آف آورز ریکوائرڈ ٹو کمپلیٹ the job on a particular workstation or on a particular machines. Iske saath saath, you require certain outputs. The outputs would include the load reports for each work center. Isse zyada abhi hum baat nahi kar rahe, but we should at least be able to identify ki ye load reports kya hote hain. The load reports refer to the department or a work center's report that compare known and expected future capacity requirements. With of course projected capacity availability. یعنی اگر آپ load reports کی بات کر رہے ہیں تو آپ جو future capacity requirements ہیں ان کو match کر رہے ہیں اپنی existing capacity سے اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی organization کو ایک master schedule کے مطابق plan کر لیجیے. اگر آپ کو یاد ہو ہم نے شاید یہ بات اپنی aggregate planning کے discussion میں کی تھی کہ master schedule ہمیشہ ایک چیز کو specify کرتا that is the number of terms یا آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ we are more interested in what is needed and not in terms of what is available یعنی آپ demand کی بات کر رہے ہیں you are not interested in the available resource which is the capacity تو master schedule جو ہے وہ اس طرح سے demand side کو represent کر رہے ہیں اور جب آپ lean production کی بات کریں گے تو وہاں آپ دیکھیں گے کہ اس کا بھی ایک اویلیبل پیٹرن ہے اور ایک اویلیبل آنسر ہے بٹ فار دا ٹائم بینگ آپ یہ ذہن میں رکھیے کہ جو آپ کا ماسٹر اسکیڈول ہے وہ انیشلی اس پوزیشن میں نہیں ہوتا کہ وہ بتا سکے ویدر دی لمٹس آف پروڈکشن یعنی کیپیسٹی یا آپ کی جو اویلیبلٹی آف مٹیریلس ہے وہ فیسبل ہیں یا نہیں ہے. ان ادر ورڈز واٹ وی آر ٹرائنگ ٹو سے از دیٹ جو process آپ کا materials requirement planning کا ہے it is not in a position to distinguish between feasible and non-feasible master schedule یعنی کون سا effective master schedule ہوگا اور کون سا non-effective master schedule ہوگا یہ ability آپ کی MRP نہیں رکھتی. اس موقع پر آپ کی جو senior management ہے it can decide کہ جناب either through overtiming or subcontracting we can increase the capacity. تو بات یہاں پر آ گئی کہ ہم لوگ اسٹیبلٹی چاہتے ہیں اپنی کیپیسٹی پلاننگ میں اینڈ اف یو آر ٹاکنگ اباؤٹ دی شارٹ ٹرم کیپیسٹی ریکوائرمنٹ تو آپ کے ذہن میں وہ بات آئے گی جب ہم نے کہا تھا کہ اٹ از ویری ڈیفیکلٹ ٹو انکارپوریٹ اینی چینجز ان دی شارٹ رن. اگر آپ اپنے ماسٹر پلان کے آغاز میں ہی چینجز لے کے آنا شروع کر دیں دین یو ٹین ٹو لوز کنٹرول. اور دیکھا یہ گیا ہے کہ موسٹ آف دا ٹائم آرگنائزیشنز ڈو فیس اے پرابلم جہاں پر ان کی جو پلانڈ پروڈکشن ہوتی ہے اس کو انیشیلی ہی اسٹارٹ میں کوئی نہ کوئی پرابلم فیس کرنی پڑتی ہے. ایٹ دیٹ پوائنٹ ان ٹائم اف دی آرگنائزیشنز آر ناٹ بینگ مینج افیکٹولی بائی آپریشنز مینیجر آرگنائزیشنز ٹینڈ ٹو ہٹ دی پینک بٹن اور وہ ایک ایسی اسٹیٹ میں داخل ہو جاتی ہیں جسے سسٹم نروسنیس کا نام دیا جاتا ہے. یہ کوئی پریشانی کی بات ضرور ہے لیکن حل طلب یا اس کا جو ایک ریمیڈیل ایکشن ہے اس کو ہم ٹائم فینسز کا نام دے دیتے ہیں. ٹائم فینسز وہی کانسیپٹ ہے جو ہم ایگریگیٹ پلاننگ میں ڈسکس کر چکے ہیں دیٹ اٹ از دیٹ اسمالر ٹائم انٹرول جس میں ہم ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ وی آر ان ا پوزیشن ٹو انکارپوریٹ چینجز ود ان آر آرڈرز. تو اگر آپ کو یہ بات سمجھ آ جاتی ہے تو وی کین آلسو ٹیک اپ دی ہول پروسیس آف کیپیسٹی ریکوائرمنٹس پلاننگ. آپ کے سامنے سلائڈ کی صورت میں ایک بلاک ڈائگرام پریزنٹ کیا جا رہا ہے اور پروسیس فلو ڈائگرام کے ذریعے آپ کچھ بلاکس کے ساتھ ڈیسیجن باکسز بھی دیکھ رہے ہیں. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں دیٹ انیشلی وی آر ٹرائنگ ٹو کیپچر دی اوور ویو آف دی کیپیسٹی پلاننگ اور وہ اوور ویو جو کیپیسٹی پلاننگ کی ہے وہ اس طرح سے ہے دیٹ دی ماسٹر اسکیڈول از فرسٹ ٹیسٹڈ فار فیسبلٹی اینڈ دین پاسبلی ایڈجسٹڈ بفور اٹ بیکمس پرماننٹ. ابھی ہم ایک طرح سے اس کی ڈائنامکس کو اس طرح سے استعمال کر رہے ہیں دیٹ وی آر ان اے پوزیشن ٹو میک گڈ یوز آف دی افیکٹونیس آف دا ماسٹر اسکیڈول. پھر جو آپ کے پاس پروپوز شیڈیول یا اسکیڈول ہے اس کو آپ اس طرح سے پروسیس کرتے ہیں دیٹ
you can ascertain certain materials requirement جو آپ کا schedule یا schedule generate کر رہا ہے. ان ریکوائرمنٹس کو آپ بعد میں کیپیسٹی میں کنورٹ کر دیتے ہیں اور ان کیپیسٹی ریکوائرمنٹس کو آپ بعد میں لوڈ رپورٹس کی صورت میں ایک ڈپارٹمنٹ یا ایک ورک سینٹر کے لیے آئیڈینٹیفائی کر دیتے ہیں. تب آپ نے دیکھا کہ کیپیسٹی پلاننگ کا جو امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے آپ نے تین لیولس پہ کور کر لیا. ان دا ڈیزائن سائڈ یو ٹاکڈ اباؤٹ دا اسٹریٹجک کیپیسٹی پلاننگ. In the aggregate planning side, you talked about an intermediate range of planning, which was from 2 to 18 months, depending upon the organization's complex organizational structure, as well as the extent or scope of its operations. Aur short range capacity requirements mein aap more or less idhar baat kar rahe hain, that this is the way we are going to handle our capacity requirements planning. So, janab, humne apni MRP ki jo discussion hai, wo complete kar li. And now, logically, we are in a position to talk about another important aspect, which is the manufacturing resource planning, which is often referred to as the extension of MRP. That extension of MRP into MRP2 is because, ki janab, aapne MRP ko sirf production side tak mehdood rakha, even though you were talking about planning, production and inventories. But you were not in a position to integrate the activities and operations of financial department, jiske zariye aap financial planning kar rahe hain, marketing, jiske zariye aap apni demand pattern ko identify kar rahe hain, ya engineering side, ya purchasing side, ya manufacturing side ko. So, ab aap keh sakte hain ki janab, MRP2 agar itni important cheez hai, to professionals usko kaise define karte hain, especially those professionals like you, who have equipped or are in the process of equipping themselves, ود این ایم بی اے ڈگری. تو ان کے لیے ضروری ہوگا کہ پہلے وہ ڈیفائن کریں کہ جی مینوفیکچرنگ ریسورس پلاننگ کیا ہے. ایم آئی پی ٹو اور مینوفیکچرنگ ریسورس پلاننگ از ڈیفائنڈ اینڈ ایکسپٹیڈ بائی پروفیشنل ایز اے میتھڈ فار افیکٹو پلاننگ آف آل ریسورسز آف ا مینوفیکچرنگ کمپنی. آئیڈیلی اٹ شوڈ آنسر آپریشنل پلاننگ ان ٹرمز آف یونٹس, فائنینشیل پلاننگ ان ٹرمز آف روپیز, اینڈ should have a simulation capability to answer what-if questions and the extension of closed-loop MRP. اس میں جو بات غور طلب ہے وہ simulation studies کی ہے. Simulation یا scenario analysis آپ کو اتنی flexibility دے دیتی ہے that if you are in a position to identify the best or the worst condition for any operations, you can make use of that important concept. اور اس کے بعد آپ اپنی جو بھی اسٹڈی ہے یا جو بھی آپ کی میتھڈالوجی ہے اس کے ایک بہت اچھا یا موسٹ پازیٹو ایسپیکٹ بھی کور کر لیجیے. اور اس کے بعد اگر آپ کہیں کہ جناب اب ہم آنسر کریں گے واٹ ایف آر آرگنائزیشن پرفارمس پوئرلی اور ہمارے پروسیسز میں کوئی پرابلم آ جاتی ہے تو ہماری پرفارمنس پہ کیا افیکٹ آئے گا. خیر that discussion would be covered later when we'll be talking about quantitative techniques. For the time being, when you are talking about MRP2 or manufacturing resource planning, aapko ye baat zehen mein rakh leni chahiye, this is not a software thing. Log agar ye samajh lenge this is just a mere computer application, to wo is important philosophy ke saath zyadti kar rahe hain. It is actually the combination of people skills, the ڈیٹا بیس انٹیگریٹی, کیونکہ اگر آپ کے ذہن میں بات ہو کہ ڈیٹا بیس از دا سسٹم اینڈ سسٹم از دا ڈیٹا بیس, دیٹ کانسپٹ از بینگ ٹرانسمیٹڈ اوور ہیئر. اور اس کے ساتھ ساتھ مور امپورٹنٹلی وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دی افیکٹو یوٹیلائزیشن آف آر کیپیٹل ریسورسز. سو اٹ از اے ٹوٹل کانسپٹ, اس میں کمپنی کے مختلف ڈویژنز آ جاتی ہیں, یعنی مینوفیکچرنگ سائڈ بھی انوالو ہے, اس میں آپ کی مارکیٹنگ سائڈ بھی انوالو ہے, اور اس میں آپ کی آپریشن سائڈ بھی انوالو ہے, یا آپ کی فائنینس سائڈ بھی انوالو. سو اگر آپ اسی کانسیپٹ کو ذہن میں بٹھانا چاہیں تو ہم انڈیویجلی ایک ایک ڈپارٹمنٹ کی کانٹریبیوشن ٹوورڈز MRP2 یا مینوفیکچرنگ ریسورس پلاننگ کے لیے دیکھ سکتے ہیں. اس میں آپ یہ دیکھیے کہ جب کبھی آپ کی سینئر مینجمنٹ انوالو ہوگی تو اٹ وڈ کم ود اٹ سیٹ آف اسٹریٹجک پلاننگ آبجیکٹوس, اینڈ فار اٹس انفورسمنٹ اٹ وڈ آئیدر ریکوائر مینوفیکچرنگ ریسورس پلاننگ سافٹ ویئر یا فلاسفی. اور پھر ہم ایک ایک ڈپارٹمنٹ کو اگر دیکھیں تو پتا چلے گا کہ سیلز یا مارکیٹنگ والے جو ہیں ان کی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ وہ
اپنی کیپیسٹی کانسٹرینٹس کے مطابق اپنی جو مٹیریل ریسورسز ہیں ان کو ایسے چینلائز کریں کہ وہ پوری کی پوری کسٹمر ریکوائرمنٹس کو فلفل کر دیں. اس میں یہ بھی بات ہے کہ جو سپلائرز یا جو آپ کے مٹیریل ریسیو کرنے والے پرچیزنگ ڈپارٹمنٹ کے انڈیویجلس ہوں گے ان کی کوشش ہوگی کہ وہ وینڈرز کے ساتھ ایسی ریلیشن شپس اسٹرانگلی بلڈ کریں کہ چاہے ہاریزونٹل انٹیگریشن ہو چاہے ورٹیکل انٹیگریشن ہو, جو انوینٹری آف را مٹیریل ہے یا ورک ان پروگرس مٹیریل یا ایسے کمپوننٹس جو آپ کو چاہیے ہیں اپنی اسمبلیز کے لیے ان کی کوالٹی آپ کی پروڈکٹ کی کوالٹی کے ساتھ میچ کریں, سو دیٹ جو کسٹمر ہے وہ آپ کی پروڈکٹ کو کسی کمپیٹیٹر کے پروڈکٹ سے سبسٹیٹیوٹ نہ کر دیں. سملرلی ہم نے کیونکہ بات کی تھی کہ اٹ از ا ٹوٹل کانسیپٹ جو پوری کی پوری کمپنی کے لیے قابل استعمال ہے, اکاؤنٹنگ اور فائنینس کے جو انڈیویجلس ہیں یا ڈپارٹمنٹس ہیں وہ بھی ایم آر پی ٹو یا مینوفیکچرنگ ریسورس پلاننگ کے ذریعے اپنے کاسٹ کے کنٹرول اور اپنے کاسٹ کنٹرول کے ساتھ پروجیکٹڈ کیش فلوز کی سائیکل کو بھی آئیڈینٹیفائی کر سکتے. مینوفیکچرنگ ریسورس پلاننگ آف کورس پلیز این امپورٹنٹ پارٹ فار دا انجینئرنگ ڈپارٹمنٹس ایز ویل, اور وہ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ چاہے ڈیزائن سائٹ کو دیکھ رہا ہوں یا مینوفیکچرنگ سائٹ کو دیکھ رہا ہوں, ان کے پاس بھی پراپر ڈیٹا اویلیبل ہوتا ہے کہ اگر ہماری پروڈکشن میتھڈ کی ڈیٹیل میں کوئی تبدیلی آنی ہے تو وہ ڈیٹیل کی تبدیلی یا ڈیزائن کی تبدیلی سے پورے سپلائی چین پہ یا پوری ویلیو چین پہ کیا فرق پڑتا. سملرلی یور کوالٹی کنٹرول ڈپارٹمنٹ کمز ان ٹو پلے ایز ویل ود دی ایڈ آف مینوفیکچرنگ ریسورس پلاننگ سافٹ ویئر اور فلاسفی, اٹ کین میک شیور کہ جو بھی پروڈکٹ بن رہا ہے وہ پراپر کوالٹی کے ساتھ آگے اپنی اسٹیجز آف مینوفیکچرنگ کو کمپلیٹ کرتا ہوا کسٹمر کے پاس جائے. اب آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ایم آر پی ٹو کو آپ کس طرح سے اپنے آرگنائزیشن میں امپلیمنٹ کرتے ہیں, اور اس کے لیے ہم نے آپ کے لیے ایک سلائیڈ کے ذریعے آئیڈینٹیفائی کیا ہے کہ تمام کی تمام آرگنائزیشن کی ڈویژنز اور ڈپارٹمنٹ اس میں کس طرح سے انوالومنٹ شو کرتی ہیں. ناؤ وی آر ان اے پوزیشن ٹو ٹاک اباؤٹ اندر امپورٹنٹ کانسیپٹ وچ از نون ایز ای آر پی. یہ ای آر پی کیا ہے؟ ای آر پی از enterprise resource planning and it comes finer side of multiple involvement of MRP. Yani what we are trying to say is ki agar MRP ek basic building block hai to uske andar agar aap mazid MRPs include kar dein to we end up having manufacturing resource planning. Aur jab manufacturing resource planning ko aapne mazid refine kiya, fine tune kiya, اس میں پتا یہ چلا کہ یو آر ان اے پوزیشن ٹو انٹیگریٹ دی ایکٹیویٹیز آف فائنینس ڈپارٹمنٹ, دا مینوفیکچرنگ ڈویژن اینڈ دا ایچ آر سائڈ آن اے سنگل کمپیوٹر سسٹم یا سنگل کمپیوٹر ڈیٹا بیس. تو ایٹ دیٹ پوائنٹ ان ٹائم یو براٹ ان ٹو پلے دا کانسپٹ آف انٹرپرائز ریسورس پلاننگ. یہ ای آر پی جو ہے اٹ از ایبل ٹو انٹیگریٹ دی ایکٹیویٹیز ایز ویل ایز دا ڈیٹا آف ویریس ڈپارٹمنٹس ان ٹو اے سنگل یونیفائڈ سسٹم. اور وہی بات ہے کہ ایک ای آر پی سسٹم میں مختلف اینڈ یوزرز ہوں گے. پتہ یہ چلے گا کہ اگر ایک آرگنائزیشن نے ای آر پی سسٹم انٹروڈیوس کرا دیا ہے تو بے شک وہ ایک ڈپارٹمنٹ مارکیٹنگ کا ہو یا وہ ایک ڈپارٹمنٹ اکاؤنٹنگ کا ہو یا وہ ایک ڈپارٹمنٹ ہو فائنانس کا, ان کے پاس ساری کی ساری ریلیونٹ انفارمیشن موجود ہوگی. ہاں your organization's business requirement as well as practices may not allow کہ اگر آپ marketing side پہ کام کر رہے ہیں to access the data available to the finance people. Similarly, the finance people would not be allowed to access data from the marketing side. The reason being, اس میں جو checks and balances ہیں اس کا concept صرف اس وجہ سے incorporate کیا جا رہا ہے that the organization should fulfill its overall big objective, that is to make profit. Aksar ye dekha gaya hai that if I know the information available to another department, I would start manipulating that information to my advantage. So uska nuksan ya fayda kya hoga? Fayda to shayad ye ho sakta hai ke my performance or my department's performance would improve, but it would defeat the systems integrity as well as systems performance. اور وہ جو ہم systems approach کی بات کرتے ہیں overall big picture کی, وہ بھی چیز ختم ہو جائے گی. And we would end up
انکارپوریٹنگ دا کانسپٹ آف سب آپٹیمائزیشن. تو وہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. اب آپ کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہمارے پاس جو ای آر پی سسٹمس کی ایپلیکیشنز رہی ہیں وہ مختلف نوعیت کی رہی ہیں. وی ہیو بین ایبل ٹو اچیو سرٹن امپورٹنٹ آبجیکٹیوز ود دا ہیلپ آف ای آر پی سسٹمس. پتہ یہ چلا کسی زمانے میں ایک آرگنائزیشن میں 15,000 یا 1,00,000 لوگ کام کر رہے ہیں. وہ 1,00,000 لوگ یا 1,00,000 لوگ سے کم لوگوں کی تنخواہ دینے کا جو ایک سسٹم ہے, دیٹ واز اے بگ ایشو فار دا اکاؤنٹنگ ڈپارٹمنٹ. تو کسی ای آر پی مینوفیکچرر نے پے رول کو بیسس بنا کر اپنے سافٹ ویئر کو انٹروڈیوس کر دیا, اپنی فلاسفی کو انٹروڈیوس کر دیا. کچھ جگہ پہ دیکھا گیا کہ ایک جہاز بنانے والی کمپنی 2,000,000 پارٹس کو اسمبل کرتی ہے اور پھر اپنا جہاز بناتی ہے. ان کو ضرورت محسوس ہوئی کہ جناب ہمیں اپنی مینوفیکچرنگ سائٹ کو فوکس کر کے اپنی باقی ایکٹیویٹیز کو کوریلیٹ کرنا. یا کسی نے دیکھا کہ جناب ہم فائنینشیل سائٹ پہ فائنینشیل سروسز پرووائڈ کرتے ہیں, تو ہمارے لیے کوئی فائنینشیل سائٹ کی ایکٹیویٹی کو بیسس بنا کر پوری آرگنائزیشن کو ہم نے لنک کرنا ہے. تو وہاں پہ آبجیکٹیویٹی آ گئی انٹرپرائز ریسورس پلاننگ کی, دیٹ اٹ شوڈ بی ایبل ٹو فلفل دی فائنینشیل ریکوائرمنٹس. اسی طرح سے کسی نے کہا کہ جناب ہم ہیومن ریسورسز کو مینج کرنے کے لیے سافٹ ویئر ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں. اوور دیئر دا ای آر پی فوکس پرائمرلی آن دی ہیومن ریسورس مینجمنٹ. کسی نے کہا کہ جناب ہم کسٹمر ڈیٹا بیس اور کسٹمر کے ساتھ افیکٹو ریلیشن شپ کو مینج کرنا چاہتے ہیں. سو اوور دیئر دی ای آر پی کانسپٹ انکریزڈ اٹس فوکس آن دی کسٹمر ریلیشن شپ مینجمنٹ اسپیکٹ. تو یہ اس قسم کی امپورٹینس آ جاتی ہے جس کے لیے آپ کے پاس ای آر پی کی کچھ خاص اسٹریٹجیز ہونی چاہیے. پہلی بات تو یہ کہ آپ کو یہ چیز کنسیڈر کرنی پڑے گی دیٹ یو نیڈ ہائی کیپیٹل انیشلی. آپ کو اپنے ای آر پی امپلیمنٹیشن کے لیے بہت زیادہ پیسے چاہیے. سو یہ بھی ایک کنسیڈریشن ہے جو آپ کو سامنے رکھنی چاہیے. یو شوڈ بی اویئر آف دا فیکٹ دیٹ یو شوڈ ٹرین یور ورک فورس بفور یو کین امپلیمنٹ یور ای آر پی سسٹم. You should also be aware of the fact that there are high costs involved in the maintenance of ERP system. And finally, you should be able to understand the concept of future upgrades because ERP relates to evergreen databases. Or database jo hoti hai, wo apne andar mukhtalif questions generate karti hai with the passage of time. So, ye cheezein aapko consider karni padenge. Dear students, I thank all of you for your attentive participation. And sincerely hope that the concepts relating to MRP in general and materials requirement planning in particular would find judicious application in your future endeavor as an operations manager. Till the next time, stay focused, prepare yourself and be happy. Khuda Hafiz.